لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. یہ بھی اللہ عز و جل کا بڑا احسان ہے کہ حصول جنت اس نے آسان کر دیا۔ چھوٹے چھوٹے ایسے کام ہیں جن کی بہت فضیلت ہے۔ اس زمن میں امام ترمذی ایک حدیث شریف لاتے ہیں، درجہ صحیح کی روایت ہے، حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں، کہتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یا ایوہ الناس، اے لوگوں، افشو السلام، سلام کو آپس میں پھیلاؤ، یعنی کثرت سے سلام کیا کرو، علاوہ ازیں لوگوں کو کھانا کھلاؤ، یعنی کہ تم یوں بھی لوگوں کی مدد کرو، صدقہ و خیرات مالی کے ساتھ ساتھ لوگوں کو کھانا کھلانے کی بھی ترغیب فرمائی، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی فرمایا کہ جب دوسرے لوگ سو رہے ہوں تو تم نماز پڑھو، یعنی کہ تہجد کی پابندی کرو۔ ان اعمال کے نتیجے میں ہوگا کیا؟ تدخل الجنۃ بسلام، سبحان اللہ، تمہارا رب سلامتی کے ساتھ تمہیں جنت میں داخل کر دے گا۔